बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म होते हुए नहायत अदब से दरखास्तें करने लगे हैं कि मैं आपसे नहायत अदब से दरखास्त करना चाहता हूँ, ये धरने एहतजाज, ये इस पर हमें बैठ कर बात करनी चाहिए। मेरे पास ऑडियो भी है, वीडियो भी है, मैं आपको सुनवाता हूँ कि वो क्या कह रहे हैं कि देखें हमने आगे जाना है, इस तरह ना करें, वो ना करें। लेकिन एपेक्स कमेटी का इजलास जिसमें आर्मी चीफ समेत दीगर अस्करी क़यादत है, जिसमें दीगर लोग शामिल हैं, उसमें वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर भी हैं, और ये इसलिए था कि दहशतगर्दी का खात्मा करना है। वहीं पर क्या हो रहा था कि अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, उनके खिलाफ ही दहशतगर्दी के मुकदमात चल रहे हैं। आप अंदाजा लगाइए, तो वज़ीर आला दहशतगर्दी क्या खत्म करेगा? उसको तो ये हुकूमत खुद दहशतगर्द डिक्लेयर कर रही है, और ऊपर से अदालत की तरफ से वारंट गिरफ्तारी जारी हो रहे हैं उस वज़ीर आला के जो एपेक्स कमेटी में बैठा हुआ है। उसी वक्त ये सब कुछ हो रहा है, और फिर शहबाज शरीफ साहब कहते हैं निहायत अदब से मैं कह रहा हूं कि सबको बैठकर बात करनी चाहिए, बैठकर बात करें। बैठकर भाई आपसे किस तरह से बैठकर बात करेंगे? इसके साथ साथ आप ये देखिए कि सलीम साफ़ी साहब, मुझे तो बताने की जरूरत नहीं है कितने सख्त नाक़िद हैं तहरीक इंसाफ के भी, इमरान खान के भी। अब वो भी हार मान गए हैं, इस हुकूमत से तंग आ गए हैं वो भी, और कह रहे हैं कि एक ही हल है पायदार अमन के लिए, पायदार यानी इस्तेहकाम के लिए, जो अभी सियासी अदम इस्तेहकाम है, इसका एक ही हल है फ्री एंड फेयर इलेक्शन। वो भी मैं आपको सुना देता हूं। सलीम साफ़ी साहब ने कह दिया है रिपोर्ट कार्ड जियो का प्रोग्राम, उसमें इसका मतलब यह है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस नहीं हुए, वो भी मान रहे हैं, और हल सिर्फ फ्री एंड फेयर इलेक्शंस में है। और फिर एंकर ने सवाल किया कि जी मौजूदा हुकूमत क्यों मानेगी, ये जमातें क्यों मानेंगी, इनकी तो 5 उंगलियां घी में है, मजे में है, ये क्यों इख्तिदार छोड़ देंगे? इलेक्शन फ्री एंड फेयर हो गए, इनको तो कुछ मिलना ही नहीं, जमानतें जब्त हो जाएंगी, इनके तो वोट ही नहीं, पहले नहीं थे, अब तो वो भी नहीं रहने। तो उन्होंने कहा जी मुल्क की खातिर तो करना पड़ेगा, मुल्क की खातिर हुकूमतों को ख्याल होता तो ये यहां तक हालात को ले आते। अच्छा, दूसरी तरफ जनाब इमरान खान के खिलाफ जो केसेस हैं, अब उनमें बड़े बड़े बाबू अफसरान, साबिक भी मौजूदा भी, उनको अब बुलाया गया है गवाह के तौर पर। अब देखिएगा एक ऐसा मज़क्का खेज तूफान आएगा, ऐसी सी गवाहियां आएंगी, ऐसे से आपको लूपहोल्स नजर आएंगे, 2 नंबरियां नजर आएंगी कि आप हैरान हो जाएंगे। ये सारे अल-कादिर ट्रस्ट केस में मेरे पास कुछ गवाह की लिस्ट है, वो भी मैं आपसे शेयर कर देता हूं। और फिर इमरान खान ने कह दिया कि अब किसी ने कोई बातचीत करनी है तो बराह रास्त मुझसे आकर करे, कोई कमेटी नहीं, कोई जो दीगर लोग हैं या किसी भी मेंबर से या रहनुमा से, तहरीक इंसाफ से बात करने की जरूरत नहीं है, जिसने जो बात करनी है वो मुझसे करे। और उन्होंने ये पैगाम अली महमूद खान के जरिए पहुंचाया है। अब आप देखिए कि हुकूमत इतनी डेस्परेट है, इतनी ज्यादा कमजोर हो चुकी है कि यानी डिक्टेटरशिप में आपने सुना था कि जी हम सिम ब्लॉक कर देंगे, हम शनाख्ती कार्ड खत्म कर देंगे, लोगों के मनसूख कर देंगे, हम इसके साथ साथ आपके पासपोर्ट खत्म कर देंगे। अच्छा, बच्चे जो हैं पहली तालीम हासिल नहीं कर पा रहे पाकिस्तान में, करोड़ों बच्चे स्कूल नहीं जाते, कॉलेज नहीं जा रहे। कॉलेज तो आप सोचिए, वो तो तादाद पहली बढ़ जाती है, स्कूल नहीं जा पा रहे तो कॉलेज तो बहुत बड़ी चीज है, यूनिवर्सिटी को तो छोड़ दिए। तो हुकूमत कह रही है कि जो भी हमें शक हो गया तो उसके लिए हम डिग्रियां भी बंद कर देंगे, ये भी बंद कर देंगे। पाकिस्तान को आप जहालत में धकेल दें। और इसीलिए तो फिर मरीम साहिबा तो पहले ये काम कर रही हैं, स्कूल्स बंद कर रही हैं और उनको नीलाम कर रही हैं। स्कूल्स को जो बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं उनको भी नीलाम कर रही हैं। भाई इस तरह की नीलामियां होंगी तो फिर अच्छी बात है ना, लोगों को यहाँ क्यों इलाज मिले? गरीब आदमी है, उसको मर जाना चाहिए, क्योंकि इलाज है स्विट्जरलैंड और अमेरिका में बीमारियों का, तो ये लोग तो इलाज नहीं करवा सकते, तो फिर यहां क्या जरूरत है बुनियादी हेल्थ मराकज की? उनको बेचें और वो बेचकर आप फिर गाड़ियां लें जो ब्यूरोक्रेट्स के लिए हों, वो प्लॉट लें जो ब्यूरोक्रेट्स के लिए हों, जो वज़रा आला की गाड़ियां हैं उनकी मर्सिडीज गाड़ियों में टायर डाल सकें, इसके साथ साथ उनके बाहर के टूर्स हो सकें, उनके लिए और ज्यादा मराहत आ सकें, स्पीकर डिप्टी स्पीकर के लिए करोड़ों की गाड़ियां आ सकें, फंड्स उनको मिल सकें, जितने भी मेंबर्स हैं उसके लिए होना चाहिए। ये सब नीलाम करें, हॉस्पिटल्स को, जो भी ये सरकारी स्कूल्स हैं उनको कर रहे हैं, बाकी जगहों को भी कर दें। सेहत और तालीम, ये बुनियादी चीजें हैं, ये आप खत्म कर दें। इसके बाद मेरा ख्याल है थानों को भी आप नीलाम करें। वैसे भी थाने आपने जितने बनाए हैं वो तो अपनी प्राइवेट सिक्योरिटी है, अवाम के लिए तो नहीं है, वो तो इनके लिए काम कर रहे हैं या फिर तहरीक इंसाफ के खिलाफ, यही काम है। तो लोगों से भी कहें कि आप अपनी, जिस तरह आपने प्राइवेट सिक्योरिटी, हर अब जितनी भी प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज हैं वहां आपको प्राइवेट सिक्योरिटी मिलती है, तो आम आदमी भी उसका इंतजाम, पहले ही उसकी सिक्योरिटी नहीं है तो उसकी तरफ भी कर दें। पानी भी खरीद कर पीना पड़ रहा है और बाकी चीज़ें भी, अब सेहत भी गई, तालीम भी गई, तो अब इसी तरह आप इनको पहले ही कर दें, सब पाकिस्तानियों के लिए बैन कर दें कि किसी के लिए भी डिग्री या कोई नहीं मिलेगी। आप अपना इंतज़ाम खुद करें, पैसे आपके पास नहीं है तो बस आप गुर्बत में जिए।
تو یہ سوچ بتاتی ہے کہ جی احتجاج آپ کو بنیادی حق ہے، آئینی حق ہے، لیکن اگر آپ کریں گے تو ہم یہ بھی ختم کر دیں گے آپ کے لیے، جینے کا حق چھین لیں، کاروبار بھی آپ کا تباہ کر رہے ہیں، گھر بھی ہم تباہ کر رہے ہیں، کر لیں جو ہوتا ہے۔ لیکن لوگ تو پھر اور زیادہ ڈیسپریٹ ہو کے نکلیں گے، پہلے سے زیادہ تعداد میں نکل رہے ہیں۔ ہماری جو اطلاعات ہے ذرائع سے کہ پچھلی دفعہ سے زیادہ بھرپور احتجاج ہونے جا رہا ہے، اس پر بھی ہم بات کرتے ہیں۔ پہلی بڑی خبر 190 ملین پاؤنڈ کیس، یعنی القادر ٹرسٹ کیس، ایک یونیورسٹی کا کیس ہے، ٹرسٹ یونیورسٹی کا، جس میں جدید تعلیم حاصل کر سکیں، دینی تعلیم حاصل کر سکیں بچے بچیاں، وہاں کا جناب کیس بنایا عمران خان پر کہ کیوں اس طرح کام کرتا ہے، شوکت خانم کیوں بنا دیا، نمل یونیورسٹی کیوں بنا دیا، القادری ٹرسٹ کیوں بنا دیا۔ عمران خان کی 16 افراد کو بطور عدالتی گواہ طلبی کی درخواست کے اہم ناموں میں کون کون شامل ہے، تفصیلات سامنے آ گئی ہیں۔ سابق سیکرٹری کابینہ ڈویژن احمد نواز سکھیرا، وائس چانسلر گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور، چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن پنجاب، القادری یونیورسٹی ریکارڈ کے ہمراہ، سی ای او مناف ضیاء الدین اینڈ کو چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس اور دیگر مختلف نام شامل ہیں۔ اچھا، عمران خان کی جانب سے بطور عدالتی گواہ طلبی کے درخواست میں 16 گواہوں میں اہم سابق وفاقی سیکرٹری بھی شامل ہیں۔ تو یہ سب چیزیں سامنے آ جائیں گی، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا گواہان جب آئیں گے تو۔ اچھا، حکومت کی تیاری کا سنیے گا، 40,000 شیل آنسو گیس کے، مزید جو پہلے سے موجود ہیں اس سے زیادہ، 2,500 بندوقیں اور 50,000 ربر کی گولیاں، 22,000 اہلکار، 5,000 اینٹی رائٹس کٹس۔ حکومت کی 24 نومبر کی تیاری یہ ساری ہے، یہ دیکھ لیجیے آپ۔ اس کے علاوہ جناب رینجرز، ایف سی پنجاب اور سندھ سمیت 22,000 جوان اسلام آباد میں تعینات ہوں گے۔ اسلام آباد پولیس نے 5,000 اینٹی رائٹس کٹس بھی منگوا لی ہیں۔ اسلام آباد میں 2,500 بندوقوں کے ساتھ 50,000 ربر کی گولیاں بھی منگوائی جائیں گی۔ 40,000 آنسو گیس شیلز خریدنے کا بھی فیصلہ ہے۔ یہاں پیسہ لوگوں کے خلاف استعمال کریں، آپ اسناد بند کریں، سمز بند کریں، پہلے ہی ان کا کاروبار نہیں چل رہا، سیلر کمپنیز کا ختم کر دیں، انٹرنیٹ بھی بند کر دیں، خریداری جتنی رقم ہے لوگوں کے ٹیکس کا پیسہ لیں اور ان پر گولیاں برسانے پہ استعمال کریں، شیلز برسانے پہ استعمال کریں۔ کیا بات ہے بھائی، زبردست۔ ججوں، بیوروکریٹس، سرکاری افسران کو اسلام آباد میں پلاٹ الاٹ کرنے کے ہاؤسنگ اتھارٹی کے منصوبوں G12 F12 F15 F14 مقدمے میں سپریم کورٹ کل فیصلہ سنائے گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس وقت کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے اشرافیہ میں سستے داموں پلاٹ تقسیم کرنے کے سرکاری منصوبے کو غیر قانونی قرار دیا تھا۔ عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف القادر ٹرسٹ کیس میں آج بھی 342 کے سوال نامے کے جوابات جمع نہیں کروائے گئے۔ عدالت نے بشرا بی بی کی آج حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کرتے ہوئے سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ عدالت نے 79 سوالات کے جوابات کل جمع کرانے کا حکم دیا ہے۔ اور جناب سلیم صافی صاحب کو سن لیجئے، ملکی مسائل کا مستقل اور پائیدار حل نئے شفاف انتخابات ہیں، حکومت میں شامل جماعتوں کو ملک کی خاطر ماننا چاہیے۔ میرے خیال میں مستقل اور دائمی حل جو ہے اور پائیدار حل جو ہوگا وہ فریش الیکشن کا ہوگا اور فری الیکشن کا ہوگا۔ تو فری لو جی، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے، فری اینڈ فیئر الیکشنز، اس طرح کے الیکشن جس طرح کروائے ہیں جھرلو، اس سے ملک میں نہ امن آئے گا، نہ استحکام آئے گا، نہ معیشت ٹھیک ہوگی۔ اب وزیر اعظم شہباز شریف کو سن لیجئے کہ جی پی ٹی آئی کو کہہ رہے ہیں کہ دھرنے کی بجائے مذاکرات کر لیں، مذاکرات کر لیں۔ آگے نہیں جاننے سے صرف یہ ادب سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں بیٹھ کر ٹھنڈے دل کے ساتھ ان معاملات کو سوچنا ہے۔ اگر واقعی پاکستان کی ترقی اور خوشحالی آپ سب کو عزیز ہے، جو کہ ہے آپ کو، ہاں ہے آپ کو عزیز ہے، ہم تو تباہی کر رہے ہیں، ہم نے تو کرنی ہے تباہی، آگے مزید تباہی کریں گے، آ کر بیٹھ کر بات کر لیں۔ یہ تو وزیر دفاع بھی کہہ رہے ہیں خواجہ آصف، اور جملے سن لیں تحریک انصاف کے خلاف، مگر دوسری طرف یہ بات ہے کہ جی آ کر ہم سے بات کریں۔ تحریک انصاف نے فائنل احتجاج کو کامیاب بنانے کے لیے حکمت عملی تیار کر لی۔ 24 نومبر کو ملک بھر سے قافلے اسلام آباد پہنچیں گے۔ ہر صوبے کے ارکان اسمبلی کو ٹاسک سونپ دیے گئے۔ طویل پڑاؤ کے لیے کھانے پینے کا سامان ساتھ رکھنے کی ہدایت۔ پی ٹی آئی سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم کہتے ہیں اس بار بوگس حکمرانوں کو سرپرائز دیں گے۔ تو دیکھتے ہیں جی، ہماری اطلاعات بھی یہی ہے کہ حکومت جتنی بھی تیاری کر لے، سرپرائز تو ملنا ہی ملنا ان کو۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی بن گنڈا پور دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے ایپیکس کمیٹی اجلاس میں شریک۔ دوسری طرف انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے، دیکھ لیجیے۔ یعنی یہ علی بن گنڈا پور صاحب کو بلا رہے ہیں کہ دہشت گردی کیسے ختم کرنی ہے، وزیر اعظم نے بلایا ہوا ہے اور وہ بیٹھے ہوئے ہیں ساتھ دیگر وزراء اعلیٰ کے، اور وہی دہشت گرد کو بٹھا کے ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے آپ کا۔ سوچئے ذرا کہ دہشت گرد ہے، اس کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں اور آپ نے اس کو بٹھایا ہوا ہے ساتھ، اور پھر آپ کہتے ہیں جی مذاکرات کریں۔ کیا بات ہے۔ اس کے ساتھ جناب علی محمد خان صاحب کہہ رہے ہیں عمران خان سے مذاکرات کا اختیار کمیٹی سے واپس لے لیا۔ اڈیالہ جیل میں علی محمد خان سے ملاقات کے ذریعے پیغام، اگر کسی نے بات کرنی ہے تو براہ راست مجھ سے کرے، کسی پارٹی عہدیدار سے نہیں۔ باقی تو علی محمد خان نے کہا ہے پورا پاکستان نکل رہا ہے۔
ظاہر ہے اگر کوئی بات کرنا چاہتا ہے، کوئی بھی بات کرنا چاہتا ہے، وہ عمران خان صاحب ڈائریکٹ ان سے ڈائریکٹ بات کرے گا. میں نے پوچھا تھا جس پہ انہوں نے بتایا کہ بالکل میرے سے آپ بات کریں. میرے خیال میں عمران خان صاحب نے گفتگو کا دروازہ بند نہیں کیا، لیکن اگر کوئی میننگ فل بات نہیں ہوتی تو ہماری تو تیاریاں مکمل ہیں. پورا خیبر پختونخوا، پنجاب، یعنی پورا پاکستان نکل رہا ہے، پنجاب، سندھ، بلوچستان، سب لوگ آ رہے ہیں. تو تحریک انصاف کی تیاریاں پوری ہیں. عمران خان نے ویسے جمعرات تک وقت دیا ہے مذاکرات کے لیے، اور اس کے بعد تو پھر احتجاج کی تیاری تو ہو چکی ہے. باقی اب شہباز شریف صاحب بھی کہہ رہے ہیں ہم سے مذاکرات کر لیں، اپیکس کمیٹی میں بیٹھ کے، جہاں عسکری قیادت، آرمی چیف بھی موجود ہیں. تو دیکھتے ہیں جو بھی ہوگا، مذاکرات میں کوئی پیش رفت ہوتی ہے، کوئی بھی بات آتی ہے، اندر کی خبر آئے گی، انشاءاللہ وہ آپ کے سامنے لے کر آئیں گے. اللہ حافظ.